نظم کا عنوان ہے المیہ۔ خدا کے گھر کا یہ منظر تخیل نے کبھی سوچا، کتابوں میں پڑھا کوئی نہ آنکھوں نے کبھی دیکھا۔ ہمیشہ ایسا ہوتا ہے، کوئی افتاد کر آئے، کسی مشکل میں پھنس جائیں، مصیبت گھیر لے کوئی، یہیں تو چل کے آتے ہیں۔ منادی یہ ہوئی اب کے درے کعبہ پہ مت آنا، وہاں اب کے وہ پھیلی ہے، نمازیں بھی پڑھو گھر پر۔ ہمیں تو چاہیے یہ تھا کہ ایک اعلان ہو جاتا کہ سب مرکز پہ آ جاؤ، خدا سے عرض کرتے ہیں مصیبت ٹال دے مولا، میرا ایمان کامل ہے۔ خدا کے اتنے بندوں میں یقیناً وہ بھی آ جاتے کہ جن کے اٹھے ہاتھوں کو خدا واپس نہیں کرتا۔ زبان سے جب وہ کچھ کہہ دیں تو پھر وہ ہو کے رہتا ہے۔ بتاتے ہم زمانے کو یہی دار الشفا ہے، بس ہمیں سب کو بتانا تھا کہ ہم ایمان والے ہیں، ہمارا دین سچا ہے، ہم ہی قرآن والے ہیں۔ مگر ہم نے کیا ثابت کہ ہم بھی ان کے جیسے ہیں۔ مجھے تو خوف آتا ہے کہیں ایسا نہ ہو اب کے کہ جب یہ دھند چھٹ جائے، حرم میں ہم جو داخل ہوں تو آنسو خشک ہو جائیں، جو روئیں باب کعبہ پر تو ہنسنے کی صدا آئے، جو چومے حجر اسود کو خوشی دل میں نہ ہو کوئی، غلاف خانہ کعبہ سبھی کالک نگاہوں کی ہمیں واپس ہی لوٹا دے، کہیں زمزم کی سیرابی ہمیں پیاسا ہی رہنے دے۔ ہمیں یہ ماننا ہوگا کتاب حق بھی سچی ہے، نبی کا دین بھی سچا ہے، سبھی احکام بھی سچے، مگر ہم لوگ جھوٹے ہیں۔